خدا کی قسم ہم افغانستان میں تھا مجھے تو رات کو پتہ چلا کہ درخزے کے ایکسیڈنٹ ہو گیا بیچارہ مرتے مرتے بچا ایسا کچھ نہیں معمولی چوٹ آئی ٹائر پھٹنے سے بس الٹ گئی مگر اللہ نے سب کو بچا لی اللہ کے درخزے دھیان رکھا کرو مڑا اپنا آج کل پہیا تمہارا جان کا دشمن بنا ہے مڑا بس میں کیوں جاتا تھا تو گاڑی چاہیے ہم سلونا کتنا گاڑی چاہیے جستہ کو لینے جانا ہے اس کو روک لالا بہرام خان تم سے کتنی مرتبہ کہا ہے ہمارے گھر کے معاملات میں دخل اندازی مت کیا کرو عیادت کرنے آئے تھے ہو گئی اب جاؤ بار بار تمہاری طرف صلح کا ہاتھ بڑھاتے ہوئے تم چاہتے ہی نہیں کہ قدم کے ساتھ قدم ملائے اس قابل تم نہیں ہے کہ تمہارے ساتھ قدم ملا کے چلا جائے تو باز ہاں ہے ہم تو باز اس گھر میں ہمارا دو بیٹی ہے اور ہم یہی دیکھنے آتا ہے کہ بدلہ والی کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے تو ہو رہا ہے کدھر بڑی والی کے ساتھ بھی تو وہی سلوک نہیں ہو رہا چل زیادہ دماغ مت کام مور بار سین میں بیٹھے اپنی پھوپھی سے ملنا ہے تو ملا نہیں تو راستہ نہ پھول تمہاری وجہ سے اس کو برداشت کرو جاہل کو بس